अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे और रोहेदा की एपिसोड का वेट कर रहे होंगे। तो मैं बिना टाइम ज़ाया किए लेकर आ चुकी हूँ और चलती हूँ एपिसोड की तरफ। एपिसोड 30 ऑफ रोहेदा बाय असमा मिर्ज़ा। तो बहुत ही मज़े की और धमाकेदार वाली एपिसोड है। तो जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ। लेट्स स्टार्ट। वो इस वक्त नू के स्टडी ऑफिस में मौजूद कुछ फाइल्स इधर उधर कर रहे थे। पूरा ऑफिस सुनहरी मलगजी रोशनी में डूबा था, जबकि रात के लगभग 2 बजने वाले थे। मिकाइल दुगान ने कई फाइल्स को इधर उधर किया, मगर जो चीज़ उन्हें चाहिए थी वो नहीं मिली। तभी वो नू की रोलिंग चेयर पर बैठे और मेज की दराज खींचकर खोलने की कोशिश की, मगर वो लॉक्ड थी। यकीनन इस केस की फाइल नू ने यहीं रखी है। इसकी चाबियां। मिकाइल ने कुछ सोचते ही उठकर अपनी पैंट की जेब में दूसरा मोबाइल निकालकर नामा का नंबर ओपन किया, फिर उसे कॉल मिलाई। नामा, जो अभी तक सो ना पाई थी, फोन वाइब्रेशन पर नू की बाजू से धीरे से सर उठाकर दूसरी तरफ उठकर बैठे ही अपने फोन तक पहुंची। मिकाइल बाबा का नाम देखे वो फिक्रमंद सी उठकर रूम का टेरेस से जुड़ा ग्लास वॉल खोले वहां चली आई और कॉल पिक की। नामा, तुम सो तो नहीं रही थी? नामा को उनके सवाल पर हंसी सी आई। नहीं, जाग रही थी। उनकी तबीयत कुछ गड़बड़ तो बहुत बेचैन है, तो मेरा दिल नहीं कर रहा गधे घोड़े बेचकर सोने का, कि उनको कुछ चाहिए ना हो। आप बताएं, हैरियत है? अब तक क्यों जाग रहे हैं? तबीयत तो ठीक है ना? नामा ने भरपूर फिक्र से बताते पूछा, जिस पर मिकाइल तो नामा के प्यार पर जी उठे। अभी मिकाइल को ये नहीं पता था कि नू को बहुत गहरी चोट भी आई है। वो बस इसे मौसमी असर से बीमार समझ रहे थे। मेरा बच्चा, जीती रहो। हाँ, मैं ठीक हूँ। तुमसे एक काम था। मुझे नू के स्टडी ऑफिस की टेबल के दराज की कीज चाहिए अभी। क्या तुम कमरे में ढूंढ कर दे सकती हो? मे बी ये 2 कीज उसके वॉलेट में हो। जरा चेक करके यहाँ नीचे लेकर आओ। वो गोल्डन कलर की 2 जुड़ी कीज होंगी। नामा ने फौरन से फर्माबरदारी से सिर हिलाया, पर पूछना भी चाहती थी कि इस वक्त उन्होंने कीज क्या करनी है। सब खैरियत है? वो थोड़ी परेशान लगी। हाँ, आओ नीचे, फिर बताता हूँ। नामा का तजस्सुस सा बढ़ा। तभी वो उन्हें आने का कहे खुद वापस रूम में आई। रू सो तो रहा था, पर फिर भी नामा ने लाइट ऑन किए बिना और शोर किए बिना कीज ढूंढनी थी। कमरे में नीम सी ब्राउन रोशनी मौजूद थी, जिससे काफी हद तक सब कुछ दिखाई दे रहा था। नामा ने पहले तो ड्रेसिंग टेबल के दराज देखे, फिर दोनों बेड साइड टेबल के दराज छान मारे, जबकि उसके बाद नामा की नज़र नो के साइड टेबल पड़े फोन, घड़ी, चाबी, गाड़ी की चाबी और वॉलेट पर पड़ी। नामा ने जल्दी से पास आकर रुकते नो के पास ही किनारे पर टिक कर उसका वॉलेट खोला। 2-3 अंदर की जेबें चेक की तो वहां 2 गोल्डन कीज फंसी हुई मिली। ओ शुक्र है, मिल गई। ये चोरी नहीं है। ओके मिस्टर नो, आपके बाबा क्या करने वाले हैं? मैं जाकर देखती हूँ। अपनी सारी तकलीफें मुझे दे दें और मेरा सारा सुकून आप ले लें। सोते में कितने इनोसेंट लगते हैं और जाकर मुझे हमेशा परेशान करते रहते हैं, पर इस सब के बावजूद मेरी जान है आप। वो नींद में था। नामा ने हथेली उसके माथे पर रखते हरारत में बतरीज कमी पर शुक्र अदा किया, लेकिन जो पेन था वो हरारत बढ़ा सकता था। उसके लिए वो अपसेट भी थी। मैं अभी आती हूँ आपके पास। नामा ने झुककर उसका माथा चुमते नू की खुशबू में सांस भरते मुस्कुराकर उसकी गाल पर हाथ फेरा और वॉलेट वापस मेज पर रखे चाबियां लेती उठी और दबे पैर कमरे से निकल गई। नीचे सीढ़ियों तक पहुंचे, इसने मिकाइल बाबा को कॉल की, क्योंकि नामा को स्टडी कहाँ है इसका रास्ता पता ना था। मिकाइल को आता देखे नामा उनकी तरफ बढ़ी। ये लें चाबियां, अब बताएं क्या ढूंढ रहे हैं? नामा ने उनकी हथेली में कीज रखी तो वो नामा की तरफ देखते मुस्कुराए। आओ मेरे साथ, कुछ ढूंढते हैं। नामा भी पीछे ही लपकी। जबकि वो लोग स्टडी में दाखिल हुए तो मिकाइल ने डोर आगे किया। नामा को तजस्सुस से पेट में दर्द होने लगा था। वो मिकाइल बाबा को देख रही थी, जो रोलिंग चेयर पर बैठे रू का ड्रा खोल कर अंदर रखी 3-4 फाइल निकाल कर देख रहे थे। नामा ने सीने पर हाथ लपेटे मुसलसल इन्हीं पर नजर जमा रखी थी। यही थी उसके एक्सीडेंट केस की फाइल। नामा, ये मिल गई। मिकाइल के एक्साइटेड होने पर नामा तेजी से उनकी तरफ बढ़ी। मिकाइल ने मेज पर से चीजें हाथ मार कर साइड करते वो फाइल खोलते मेज पर बिखेरी, जबकि इन 2 की आंखें कुछ देर बाद फटी की फटी रह गई। नामा ने खौफजदा होते मिकाइल की आंखों में देखा, जिनकी अपनी आंखें गुस्से और हकारत के साथ तकलीफ में डूबी लगी। रू ने ये फाइल मेहमत से लेकर यहाँ रखती थी।
میں نے کتنا کہا تھا مجھے دیکھنے دو، پر اس نے ٹال مٹول سے کام لے کر مجھے بہلا دیا۔ ناما یہ آدمی جسے نور کی گاڑی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتا سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا گیا تھا۔ جب یہ پکڑا گیا تو اس کے فون ریکارڈ میں دیشا کا نمبر تھا۔ یہ دیکھو یہاں لکھا ہے کہ فون کی ریکارڈنگ بھی موجود ہے۔ یہ رہی فلیش۔ ناما کا دل سخت کرب میں ڈوبا۔ اسے امید نہیں تھی دیشا اتنی ظالم ہوگی۔ نہ میکائل کو توقع تھی کہ انہوں نے گھر میں ڈائن رکھی ہے۔ ہمیں کوئی حتمی فیصلہ لینے سے پہلے یہ فلیش دیکھ لینی چاہیے انکل۔ ناما کی آواز سی کانپی جبکہ میکائل نے بھی دل بڑا کرے اس فلیش کو نوح کا لیپ ٹاپ آن کرتے لگایا۔ اس کے یہاں کے لیپ ٹاپ کا سیکیورٹی کوڈ میکائل جانتے تھے۔ ناما اور میکائل کی آزردہ نظریں اسکرین پر تھیں جہاں فلیش میں 2 آڈیو فائلز شو ہو رہی تھی۔ میں پلے کرتی ہوں۔ ناما نے میکائل کے ہاتھ کانپتے دیکھ کر خود ہی لیپ ٹاپ کی پیڈ کو سنبھالتے وہ آڈیو پلے کی، جس کو سننے کے بعد ان دو کی آنکھیں سچ میں پتھرا گئی۔ اس کی گاڑی کا ملیدہ بن جانا چاہیے۔ بریکس فیل کر دو، اگر بچ گیا تو دوسرا پلان، کچھ سر میں دے مارنا تاکہ یہی لگے موت حادثہ ہے۔ یہ آواز دیشا کی تھی جسے میکائل سنتے ہی پہچان گئے، جبکہ ناما نے افسوس سے سر نفی میں ہلایا۔ جبکہ ناما نے میکائل انکل کی آنکھوں میں تیرتی تکلیف کو تکتے دوسری آڈیو پلے کی۔ وہ بچ گیا، گاڑی کا کچومر نکل گیا، پر اس کی ایک کلائی کے سوا کہیں چوٹ نہیں آئی۔ تو میں کہا تھا اس منحوس کا سر پھاڑ دینا۔ یہ سن کر تو میکائل نے صدمے سے خود کو رولنگ چیئر پر لٹکایا۔ خود ناما نے وہ فائلز بند کرے، لیپ ٹاپ آف کرے، فلیش باہر نکالی اور اسے میز پر رکھے خود بھی جا کر کاؤچ پر سر ہاتھوں میں گرائے بیٹھی۔ یہ سب کچھ ایسا تھا کہ ان دو کی ہستی تہس نہس کر گیا۔ کتنی دیر دونوں کے بیچ موت کا سا سکوت چھایا رہا۔ اگر نور جانتے ہیں کہ دیشا صاحبہ نے ان کو مروانے کی کوشش کی تو وہ چپ کیوں رہے میکائل انکل؟ حالانکہ وہ تو دیشا صاحبہ کو شاید پسند بھی نہیں کرتے۔ ناما نے ہی یہ دردناک تو چپ توڑی، جبکہ میکائل کی آنکھوں میں نمی اور پچھتاوا تھا۔ شاید سالم ہے وہ اکلوتی وجہ کہ اس سے اس کی ماں نہ چھین لے۔ ماں کے کھونے کا دکھ جانتا ہے وہ۔ میری آنکھوں میں دھول جھونکے وہ کتنا پرسکون ہے ناما، یہ جانتے ہوئے کہ جو عورت ایک بار ایسا کر سکتی ہے وہ پھر بھی کرنے کی کوشش کرے گی، یہ جانتے ہوئے کہ میں نوح کی وجہ سے زندہ ہوں اس نے یہ سب چھپایا، اور میرے خدا میں کیسا لا علم باپ ہوں۔ میکائل انکل کو روتا دیکھے ناما اٹھ کر گہرا سانس بھرتی ان کے پاس آتی، میز سے جا لگتے میکائل دکان کے کانے پر ہاتھ رکھ کر سہلانے لگی۔ میں بھی یہ نوح نے لاسٹ وارننگ دی ہو انہیں۔ ناما نے ان کا پچھتاوا مدھم کرنے کی صحیح کی جو بڑھنے ہی والا تھا۔ جو بھی ہے اب دیشا اس کا پھل بھگتے کی ناما۔ ناما ان کے یکدم حقارت سے بڑھنے پر پریشان سی ہوئی۔ میکائل انکل، مجھے لگتا ہے ہمیں یہ سب پہلے نوح کو بتانا چاہیے کہ ہم یہ سچ جان چکے ہیں۔ ان کی مصلحت سن لیتے ہیں نا کہ انہوں نے ایک ناپسند عورت کے بچاؤ کی کوشش کیوں کی۔ ابھی کل کا دن ان کو ریسٹ دیتے ہیں، پرسوں ہم یہ ان سے شیئر کریں گے۔ تب تک آپ دیشا صاحبہ کے سامنے نارمل رہیے گا، سمجھ رہے ہیں نا؟ ناما کی دور اندیشی بجا پر اس وقت میکائل کے سر پر خون سوار تھا، تبھی وہ پھنکار اٹھے۔ میرا بس چلے تو میں اس کا بھی گلا گھونٹ آؤں۔ میرے بیٹے کو مارنے کی کوشش کی اس ظالم نے، کیسی منحوس گڑی تھی جب میں نے اس کانٹریکٹ کو شادی بنایا، دھکے دے کر نکال دیتا، یہی اوقات تھی اس کی۔ بس اس کی محبت ہوں یہ ایک سبب تھا جو مجھے اس کے ساتھ زیادتی کرنے سے روک گیا ناما۔ میرا دل پھٹ رہا ہے۔ ناما کی اپنی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی، سمجھ نہ آئی اس سچویشن کو کیسے ہینڈل کرے۔ پلیز میکائل انکل، پرسوں تک آپ کو کنٹرول کرنا ہوگا خود پر، ہمیں نوح کو باعلم رکھنا چاہیے نا۔ مجھے لگتا ہے وہ اگر اسے چھپا رہے تھے تو کوئی بڑی وجہ ضرور ہوگی۔ ناما نے اتنے یقین سے کہا کہ میکائل چاروں ناچار صحیح پر جبر کرنے پر مان گئے۔ دعا کرنا میرے اندر کا طوفان اس عورت کی شکل دیکھ کر بے قابو نہ ہو۔ ہر یہ فائل سمیٹ کر اس ڈرا کو لاک کر دینا۔ میرا تو سر پھٹ رہا ہے، جا کر پین کلر لیتا ہوں، اپنی اسٹڈی میں سوتا ہوں ورنہ مر جائے گی وہ سوئی سوئی میرے ہاتھوں۔ ناما نے ان کو ریسٹ کا کہا جبکہ خود بھی وہ انہی درد کرتی سوچوں میں محو فائلز ہی سمیٹ رہی تھی جب اس کی نظر کچھ پراپرٹی پیپرز پر گئی۔ ناما نے اس فائل کو کھولا جو ناما کے نام لگی نوح کی ہاف پراپرٹی کی فائل تھی، جس میں ایک فارم ہاؤس بھی تھا، کئی پلاٹس اور بہت بڑی اساسی رقم۔ ناما کی آنکھیں اس سب دیکھے پھر سے نم ہوئیں۔ یہ بھی چھپا کر رکھی ہے نوح، یہ کیا ہے؟ یہ سب میرے نام کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اف خدایا، اور مجھے یقیناً اسی لیے نہیں بتایا کہ میں یہ کبھی قبول نہ کرتی۔
اب مجھ سے زیادہ کیسے جان گئے نوہدا دوغان؟ کیا کہوں میں آپ کو، ایک جان رہ گئی ہے میرے نام کرنے کو، ڈرتی ہوں وہ بھی نہ کر دیں آپ۔ اف! نعمہ نے دردناک سر ہوتے وہ فائلز ویسے ہی سمیٹ کر رکھ کر ڈرا کو لاک لگا دیا، جیسے ان رازوں تک وہ کبھی گئی ہی نہ تھی۔ وہ کتنی دیر وہیں بیٹھی آنسو بہاتی رہی، نہ جانے کس کس بات پر رونا آیا کہ آنکھیں رنگ بھی بدل گئیں۔ چابیاں لیے وہ دل ہلکا کرے واپس روم میں آئی تو نو پانی پینے کے لیے جاگا تھا، واش روم میں تھا۔ تبھی نعمہ نے جلدی سے چابیاں اس کے والٹ میں رکھ کر والٹ بند کر دیا اور آہٹ پر پلٹی تو وہ واش روم سے باہر نکلتا سوالیہ نظروں سے نعمہ کو دیکھ رہا تھا۔ کہاں تھی تم؟ اس سے پہلے وہ پاس آتا، نعمہ خود ہی قریب جاتی، دونوں بازوؤں میں سے بسائے اس کے سینے جا لگی۔ نو کی آنکھوں سے رہی سہی نیند بھی اڑی۔ بے اختیار اس نے دونوں ہاتھ نعمہ کی کمر پر رکھتے اس کی باری سی سانسیں سنی جو کمرے کی خاموشی میں کچھ زیادہ ہی آواز کرتی محسوس ہوئی۔ نعمہ، کیا تم میری وجہ سے پریشان ہو؟ کیا ہوا ہے؟ تم روئی روئی کیوں لگ رہی ہو؟ تمہارا گال گیلا ہے، میرے سینے تک نمی محسوس ہو رہی ہے، بتاؤ کیا ہوا؟ ڈر گئی ہو؟ نعمہ نے بہت کوشش کی نہ روئے، پر رو پڑی۔ نو کے درد کا احساس تھا، تبھی بازو کس نہ سکی، تبھی نو اسے بآسانی پکڑ کر روبرو لے آیا۔ میں جب 5 سال کی تھی، بابا نے ماما کو بہت بری طرح مارا تھا۔ میں ڈر کر ان 2 سے بھاگ گئی نو، اور کچھ لوگوں نے مجھے کڈنیپ کر لیا۔ جب میں ان کی گندی شکلیں دیکھ کر چیختی، وہ میرا منہ ٹھنڈے پانی کی بکٹ میں ڈالتے، کتنی دیر تک وہیں رکھتے، اور جب مجھے باہر نکالتے میرا رونا چیخنا تو دور، سانس بھی کچھ لمحے رک جاتا تھا۔ لوگوں کو بچپن یاد نہیں رہتا، 5 سالہ تو بالکل نہیں، لیکن مجھے ایک ایک لمحہ یاد ہے۔ جب میں وہ سوچتی ہوں مجھے لگتا ہے میں سانس کے بنا ہوں۔ آج ایک پل کو مجھے ایسی عجیب سی تکلیف ہوئی کہ وہ بچپن کا سب کچھ ایک لمحے سے چھوٹا پڑ گیا۔ نعمہ کی ہچکی، اس کا ایک ایک آنسو، ایک ایک بھیگی سانس، سب پر نگاہ تھی نو کی۔ تبھی تو نو کو اپنا دم بھی ویسا ہی گھٹتا ہوا محسوس ہوا۔ ادھر آ کر بیٹھو، مجھے بتاؤ کیا تھا وہ لمحہ، بتاؤ مجھے کیا تھی وہ تکلیف جو تمہاری ساری اذیت پر بھاری ہوئی۔ نو نے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھتے خود بیٹھتے ہی نعمہ کو پاس بٹھایا، اور وہ اس سے اس حالت کا سبب جاننے کو مر رہا تھا، جبکہ نعمہ نے بس کچھ دیر نو کا چہرہ دیکھا۔ نعمہ بتاؤ مجھے، ایسے مت دیکھو۔ وہ اس سے کچھ سننے کا طلبگار تھا، ویسی ادھوری نعمہ نہیں چاہتا تھا جو اپنی تکلیف تو بتائے پر اس تکلیف کی وجہ نہ بتا سکے۔ یہ خوف کہ آپ کو کچھ ہو نہ جائے۔ نعمہ نے اس کے ہاتھ کو اپنے دونوں ہاتھوں میں جکڑا، کس کر پکڑا، اور پھر آنکھیں اٹھا کر نو کی اپنے لیے پریشان نظر آتی آنکھوں میں جھانک کر بولی، اف، ڈرا دیا تم نے مجھے، کچھ نہیں ہوگا مجھے۔ نعمہ تم کیا چیز ہو، دل پر ہاتھ رکھو، کیسے کانپ رہا ہے۔ وہ نعمہ کے ڈر کو مذاق میں ٹال گیا۔ جب اس کی ہتھیلی اپنے سینے پر رکھی تو نعمہ کو اس کی نارمل دھڑکنیں بھی ڈرا گئی۔ پھر سے مائنڈ منفی ہونے لگا کہ جس طرح وہ اس کی کنگلی پر لگی جلن کا سنے اپنے درد بھول کر دوڑ آیا، اتنا خون بہا دیا۔ نعمہ نے یہ تک سوچ لیا کہ وہ نو کی زندگی میں خون خرابہ مچا چکی ہے۔ ابتدا بھی تو نو کے پیروں کے زخمی ہونے سے ہوئی تھی۔ نو، ایک اور بار اگر آپ کا میری وجہ سے خون بہا، میں خود کو آپ کی زندگی سے غائب کر دوں گی۔ وہ جو نعمہ کی آنکھوں کی دبی تکلیف سے پریشان تھا، نعمہ کے ایسے سفاک جملے نے نو کا جگر سا کاٹ ڈالا۔ تو تم ہوش میں ہو اپنے؟ نو نے اس کی دونوں بازو ہاتھوں میں دبوچتے اپنے نزدیک کھینچ کر اپنے امڑتے غضب کو بہت مشکل سے روکا۔ ہوش میں ہوں، پر آپ کا ہوش نقصان میں ہے۔ پہلے وہ واز ٹوٹا اور آپ نے اپنے پیر کو زخمی کروا لیا، پھر آج جیسے آپ بھاگ کر آئے، خدا نہ خواستہ کچھ سنگین ہو جاتا تو؟ آپ کو تو پتا ہوگا نا، ایک خاص مقدار میں بلڈ ضائع ہونے کے بعد انسان مفلوج بھی ہو سکتا ہے اور مر بھی سکتا ہے۔ ایک بار ہوا، میں نے جانے دیا، آج والا برداشت نہیں ہو رہا، اور اگر کبھی پھر ایسا ہوا میں نہیں رہ پاؤں گی آپ کی زندگی میں۔ اسے آپ میری صفاقی سمجھیں یا پاگل پن؟ نعمہ نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑ کر یہ ساری وضاحتیں دیے، اس شخص کا روم روم تڑپا دیا۔ آج پہلی بار اسے نعمہ سچ میں ظالم لگی۔ آپ کو میرے سامنے اپنی ذرا پرواہ نہیں رہتی نا، اپنا کچھ یاد نہیں رہتا، نہ اپنی فکر کرتے ہیں۔ میں اپنے سبب اپنے بابا کو جیتے جی مرتے دیکھتی بڑی ہوئی ہوں نو، وہ بھی ٹھوکریں کھاتے پھرتے تھے،
دنیا جہاں کے ڈاکٹرز کی منتیں کرتے تھے کہ کوئی ان کی نامہ کو بولنے لائق بنا دے، اسی میں جوانی برباد کر دی انہوں نے، ورنہ اگر کوئی انہیں سنبھالنے والی عورت ملتی تو آج ان کے ہر درد پر مرہم ہوتا اور وہ میری صفاق ماما کے لیے تڑپ نہ رہے ہوتے۔ میرے اندر یہ ڈر چھپے ہوئے ہیں، میں اپنی وجہ سے آپ کو ہوش و حواس سے بیگانہ نہیں دیکھ سکتی۔ آپ کو ہوتی تکلیف برابر کیا دگنا درد دیتی ہے، آپ نہیں سمجھیں گے میری بات نو۔ نامہ کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہ رہے تھے، پتہ نہیں کیوں پر وہ نوح کی جان کو لے کر بہت ڈری ہوئی تھی اور سمجھ نہ آیا کیا کہتی جا رہی ہے، لیکن نوح کا دل مرکز سے ہل چکا تھا۔ وہ روتے روتے سسکیاں بھرے نوح سے اپنی محبت کے نہ جانے کتنے چھپے اعتراف کر گئی کہ نامہ کو خبر ہی نہ ہوئی۔ میں ہی تمہاری بات سمجھتا ہوں سب سے بہتر، آئی پرومس میں دوبارہ ایسی کوئی حرکت نہیں کروں گا جو تمہیں میرے لیے ڈرا دے۔ میں اپنا خیال رکھوں گا کہ مجھے ذرا بھی چوٹ نہ آئے، تم میرے لیے ایسے رونا مت دوبارہ، میں تمہارے سامنے اپنے ہوش و حواس میں رہنا سیکھ لوں گا نامہ، یقین کرو مجھ پر۔ اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرے اس کے آنسو پوچھتے جسے یقین دلا رہا تھا، نامہ نے کر لیا، اپنے ہاتھ نوح کے ہاتھوں پر جمائے۔ مجھے پتا ہے میں بہت عجیب لڑکی ہوں، جن باتوں پر لڑکیاں ہوش ہوتی ہیں میں اکثر ان پر خوفزدہ ہو جاتی ہوں، جیسے کوئی مرد کسی عورت کو دیکھ کر ہوش و حواس بلا دے تو وہ اتراتی ہے کہ نہ جانے کتنی توپ چیز ہے۔ میرے کیس میں تو وہ مرد محرم ہے، پر میں اترا نہیں سکتی نو، مجھے اب پورے ہوش میں چاہیے، بنا کسی تکلیف کے۔ نامہ کی آواز کانپ رہی تھی اور نو کا دل اس لڑکی کے سچ میں عشق میں پورا ڈوب گیا۔ وہ منفرد تھی تبھی تو نو کا سب کچھ چھین چکی تھی۔ نامہ تھوڑا وقت دو نا مجھے، تم ہو ہی ایسی میں سب کچھ بھول جاتا ہوں، میری بے خودی کو میری سزا تو مت بناؤ، چھوڑنے والی بات مت کرنا یارا، یہ مجھ سے سنی بھی نہیں جاتی، باقی قتل کی دھمکی بھی لگا سکتی ہو اور کر بھی سکتی ہو، میں دوبارہ ایسا نہیں کروں گا، اپنے ہوش قابو میں رکھوں گا۔ اس کے ہاتھ ہٹاتا اس کے ہاتھوں کی انگلیوں کو جسے چوم کر یقین دلا رہا تھا۔ نامہ کے پاس اس شخص کے لیے محبت ہی بچی۔ لیٹ جائیں پلیز، وہ افسردہ ہوئی۔ ہاں وہاں نو کا دل ڈرا بیٹھی تھی، اب اس سے خود سے زیادہ ہٹ دیکھے پچھتا رہی تھی۔ نہیں، مجھے لیٹنے کی کوئی خواہش نہیں، تم اس ڈر کو خود سے دور کرو، میں بہت پریشان ہو گیا ہوں تمہارے لیے۔ نامہ نے ندامت سے آنکھیں جھکا لی، بھیگی سانسیں ابھی بھی بڑھ رہی تھی، جبکہ نوح کی نظریں اس کے جھکے چہرے سے انچ بھی ہلنے پر راضی نہ تھی۔ میں گلے لگا لوں آپ کو؟ نامہ نے اداسی سے باہیں پھیلائیں، تو نوح زخمی سا مسکرایا اور اس کے نازک سے وجود کو بازوؤں میں برتے ہی وہ تکیے سے جا لگا۔ نامہ نے اس کی گردن میں چہرہ چھپاتے ہی اپنا وزن اوپر سے ہٹایا تو اس کی بازو کے حصار میں پہلو نشیں ہوئی۔ نوح نے ہاتھ بڑھا کر نامہ کے چہرے سے چپکے اس کے بال ہٹا کر سوارے۔ وہ رونا روک چکی تھی پر ابھی بھی بہت اداس تھی۔ یو لو می؟ اسی اداس مگر مسکراتے لہجے میں نوح نے نامہ کے بال سنوارتے پوچھا، تو نامہ نے نظریں سی چراتے اپنا چہرہ اس کی گردن میں چھپایا اور دبک کر اس کے سینے میں چھپی۔ نو، آپ کی فکر ہے مجھے۔ اس کے لفظوں پر تو تبھی یقین کرتا اگر نامہ کا دل اسے پہلے ہی سچ نہ بتا چکا ہوتا۔ یہ فکر عام تو نہیں ہے کہ تم میرے لیے اتنا روئی کہ میری آنکھیں دھندلا گئیں؟ سیکرٹ سمجھ کر بتا دو، میں صبح ہوتے ہی بھول جاؤں گا۔ اسے خود میں بسائے خود بھی تو بہت سکون میں آ گیا تھا، جیسے نامہ کا وجود تک نوح کے اندر راحت اتارنے لگا ہو۔ بہت دن ہو گئے نا ہمیں ساتھ میں اٹیچمنٹ ہو گئی ہے، میں تو آپ کے بیجے سفید موروں سے بھی پیار کرنے لگی تھی، حالانکہ انہیں تو بس کچھ دیر دیکھا اور چھوا تھا، اور آپ تو آخری دو لفظ کہتے خود ہی سامنے ہوئی۔ دونوں کی آنکھیں ایک دوسرے سے کہیں زیادہ سچی تھی۔ انہوں نے اس کے گال پر ہاتھ رکھتے پھیرا تو نامہ اٹکا سا سانس لیا، آنکھیں موند گئی۔ میں تو سوچ سے زیادہ قریب آنے لگا ہوں تمہارے، ہے نا؟ نو اس کی بھاری سانسوں سے ہنوز پریشان ہوئے بولا۔ بے حد قریب تھے وہ دونوں کے ایک جنبش پر سارے فاصلے مٹ جاتے۔ ہاں نا، ایسے کون کرتا ہے بھلا؟ اور جلدی سے نظریں زیر کرے الزام لگا گئی۔ اب سچ میں آنکھیں بھاری تھی کہ بس نور چھوڑے اور وہ سو جائے، پر دل اس کے پاس سے ہٹنے پر بھی کہاں راضی تھا۔ شادی کا تو آپ نے بتایا ہی نہیں مجھے، کس سے کی تھی؟ نامہ کو جلدی سے یاد آیا تو نوح کی قربت سے بچنے کو وہ بول بھی بیٹھی، مانیہ سے۔ نوح کے جواب پر نامہ کی پلکیں سی ٹھہر گئی، ہونٹ اداسی کو عیاں کرنے کو باہر کو پھیلے، درد کا احساس چہرے کے ہدوخال میں گلا۔ مانیہ کو دیکھ کر تو لگتا ہے وہ امائل کے لیے ہی بنی تھی،
وہ بہت زیادہ چاہتی ہے اسے۔ آپ مانیہ کو پسند کرتے تھے؟ ناما نے مزید سوال کیے تو انہوں نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ اپنی ماں کی طرح بری نہیں ہے۔ جب دیشا اور بابا نے ہمارا بہت ینگ ایج میں نکاح کروایا تو میں نے یہی سوچا کہ اچھی لڑکی ہے مانیہ، اچھی ہم سفر بنے گی۔ میں فکر کرتا تھا اس کا مقدر اس کی ماں کی حرکتوں کی بھین نہ چڑھے۔ وہ بہت معصوم سی ہے، بے وقوف بھی۔ بس یہی چیزیں اس سے جڑی پسند کہہ سکتی ہوں۔ اس کی آنکھیں ہر صفاکی سے پاک، اس کی اجلی روح کا عکس تھی۔ میری پسند دراصل اس کی قدر تھی ناما۔ بس یہی تھا میری طرف سے اس گڑھے میں گرنے سے بچانا چاہا۔ اس سے بہتر وہ ناما کا دل سکون سے کسی توڑ نہ بھر سکتا تھا۔ پسند کی ایسی بے غرض تعریف ناما نے پہلی بار سنی۔ اس کا سارا غصہ، سارا گلہ اور سارا غم مٹ گیا۔ پھر جب میں نے دیکھا اس کی لائف میں اس کی محبت شامل ہو چکی ہے تو مجھے لگا پسند کے آگے محبت کا درجہ اول ہوتا ہے۔ امائل بہت اچھا ہے، اسے جانتا تھا تو میں نے مانیہ کے لیے امائل کا فیصلہ لیا، کیونکہ مقصد مانیہ کو ایک بہتر ہم سفر دینا تھا۔ وہ امائل ہی ہو سکتا تھا۔ وہ دھیرے سے مسکرائی۔ جلن سے نکل آتی ناما مزید خوبصورت مسکرائی۔ اب تم پوچھو تم کیا ہو میرے لیے ناما؟ وہ جو اس کے ساتھ لگ کر بیٹھی کب سے نو کو دیکھ رہی تھی۔ ایسے اکساتے سوال پر فوراً نفی میں گردن گھما گئی۔ یہ رہنے دیں، اس کے لیے لفظ غیر اہم ہے۔ وہ پھر سے نو کی گردن میں چہرہ چھپا گئی۔ نو کے ہونٹوں پر دل فریب مسکراہٹ تھی۔ بہت اچھا لگتا ہے جب تم میری گردن میں چہرہ چھپاتی ہو۔ تمہارے ہونٹوں سے نکلتی گرم سانس سے میری گردن کی اطراف خوشبو کی طرح رینگ کر پھیلتی ہیں تو لگتا ہے میرے سانس لینے میں بھی تم گھل گئی ہو ناما۔ ناما نے اس کی مدھم پرسرور سرگوشی پر چہرہ باہر نکالا۔ باہدہ نو نے یہ بس سوچا تھا، پر جس طرح ناما اسے تک رہی تھی سمجھ گیا کہ کہہ بیٹھا ہے۔ یہ کیا تھا نو؟ وہ اتنی سنگین بات ہضم کیسے کرتی؟ وہ جواباً گھبرایا سا مسکرایا، جسے نو دوغان اپنی چوری پکڑنے پر نادم ہو۔ تم سے جڑی ایک چھوٹی سی پسند، یہ بدحواسی میری دشمن بن رہی ہے ناما۔ اب تو دل ڈر رہا ہے، اس پر کیسے قابو پاؤں گا؟ ناما نے اس کی آنکھوں میں تڑپ دیکھتے اپنی گال نو کی گال سے جوڑی تو انہوں نے ایک ساتھ سانس کھینچا۔ میں ہیلپ کروں گی، خود کو پریشان نہ کریں۔ ویسے آپ نے دیکھا آپ کا فلو ٹھیک سے ہوا ہی نہیں اور ناک نارمل ہو گئی، فیور بھی بہت کم ہے۔ دیکھا میری میجک ٹی کا کمال؟ وہ جان بوجھ کر بیچ کا فسو کم کرنے لگی۔ تمہارا کمال؟ وہ پھر سے ان آنکھوں کی شدت کے آگے بدحواس ہوتی جبرن مسکرائی۔ آپ کو اپنی ایک حیران کن کوالٹی بتاؤں؟ میں پانی میں 4 سے 5 منٹ تک سانس بآسانی روک سکتی ہوں۔ ناما نے کوشش اور کی اور نو مسکرا دیا۔ ناما کی جان میں جان آئی۔ یہ اس ٹارچر کا کمال ہے جو 5 سال کی عمر میں تمہیں دیا گیا؟ نو کے چہرے پر یکدم ہی تکلیف سی اتری، بالکل ناما کی طرح۔ جب 16 سال کی تھی تو ایک دن پول میں گر گئی۔ تیرنا آتا نہیں تھا تو سانس روک کر سطح کے اندر بیٹھی رہی۔ 5 منٹ کے اندر اندر ریسکیو کر لیا گیا تھا مجھے، لیکن حیرت کی بات کہ پانی میرے اندر نہیں گیا تھا اور بابا نے تو مجھے مرا سمجھ کر رو بھی لیا تھا اس بیچ جب مجھے وہ بچا رہے تھے۔ تو بعد میں کچھ وقت بعد میں نے سوئمنگ سیکھی۔ بابا کا اصرار تھا کہ دوبارہ ایسی سچویشن نہ آئے اور اس بیچ مجھے پتا چلا میں بہت دیر تک پانی میں رہنے کا سٹیمنا نیچرلی رکھتی ہوں۔ آپ کو پتا ہے اس پر کالج میں مجھے کافی سارے انعام ملے، ہے نا مزیدار بات؟ وہ یہ سب بتاتے مسکراتی رہی اور نو کے سنجیدہ چہرے کو دیکھتے آخر تک جیسے مسکراہٹ گھوٹ کر گھبرائی وہ لمحہ نو کے سینے میں اتر گیا۔ بالکل مزیدار بات نہیں، دوبارہ مت کرنا۔ یہ چلتی سانس بہت اہم ہے، اسے کھیل یا مذاق میں بھی رکنا نہیں چاہیے۔ ناما نے نظریں جھکاتے اس بار گردن میں چہرہ نہ چھپایا تو انہوں نے اسے بازو میں بیچتے ناما کو یہ زبردستی کروا کر اپنے پورے وجود کو راحت دلوائی تو ناما بلش کرتی مزید اچھے سے چھپ گئی۔ آپ کو ریسٹ چاہیے، میں نے ایویں رونے ڈال کر آپ کی نیند اڑا دی۔ ٹھیک سے لیٹ جائیں نو۔ ناما کو اس کے آرام کی پرواہ تھی، حالانکہ وہ ناما سے زیادہ کمفرٹیبل تھا۔ پھر جہاں جس منظر میں ناما ہوتی وہ نو کے لیے صرف آسودگی بھرا رہتا۔ تم رونے ڈالو یا ہنسو، بس میرے ساتھ رہو، اس پر سب سے زیادہ خوشی محسوس کرتا ہوں۔ تمہیں محسوس نہیں ہو رہا کہ تمہارے پاس مجھے کوئی درد نہیں؟ اس کی بات پر بھیگی آنکھوں سے تکتی گول پھلا گئی۔ ہاں، خود کو بھول جاتے ہیں، درد کیسے یاد رہیں گے؟ وہ شکوہ کر گئی۔ کوئی شکوہ کرتا اتنا پیارا بھی لگتا ہے، کہ انہوں نے نہیں سوچا تھا۔ مرہم ہی بہت سٹرونگ ہے میرا۔ تو مجھے بتاؤ ناما، تم ہنستی اتنا کم کیوں ہو؟ بولو۔
इस बार नू ने हाथ बढ़ाकर नामा की थोड़ी ऊपर उठाते भीगे चश्मान में झांकते पूछा, जिसकी सांस फिर भारी होने लगी थी। कुछ हंसना ही कुछ हंसा ही नहीं पाता। वो मासूमियत से बोली, पर नू को वो दर्द दे क्या? ये जुमला कि कुछ हंसा ही नहीं पाता कितने दर्दनाक नोहों से अटा था, नामा क्या जानती। चलो अब से हंसना सीखने की इब्तदा करो, वजह मैं दूंगा। अपनी कैफियत लम्हे में बदलते नूह ने अपनी इस बाजू का हाथ नामा के सामने फैलाया, जिसके हाले में मोहतरमा कैद थी। ओके, वो मुस्कुराकर अपना हाथ उसकी हथेली में कैद करवा गई कि इससे आगे तो कुछ नहीं रहा था। चलो अब सो जाओ तुम, मैं भी सोता हूँ। नामा ने उसके हिसार से निकलते सर हिलाया, जिस पर नूह लेटा तो नामा इस बार सर रखने में हिचकिचाई नहीं, बल्कि बहुत ही आरामदेह अंदाज में लेटी नू को देख रही थी, जिसकी आंखों में हल्की हल्की थकन और नींद नामा को भी मदहोश कर रही थी। दोनों ने साथ आंखें बंद की, मगर नू की आंखें बंद करने की कुछ देर बाद नामा ने अपनी आंखें खोलते अपना हाथ नू के रुखसार से जोड़ा। मिसेस मिकाइल को मजीद कोई चाल चलने नहीं दूंगी। मैं हमारा रिश्ता पूरी दुनिया से छुपा लूंगी, आप समेत नुअता दोहान। वो अहद कर रही थी कि ये जो न जाने क्यों मुजरिम को मोहलत दिए बैठा है, अब उसकी लड़ाई वो खुद लड़ेगी। और मोहब्बत में आई नामा अब खुद से हुई सारी ज्यादतियों का अनजाने में अपनी माँ से हिसाब लेने वाली थी। रूह ने जब उसका हाथ अपने हाथ में बंद आंखों ही लिए दबाया, तो नामा ने जल्दी से आंखें बंद कर दी, जबकि नूह ने उसकी तरफ एक नजर देखते शायद अपनी जलती आंखों को सोने से पहले सुकून पहुंचाया था। हाँ, महबूब के चेहरे का दीदार सालिम, मुजस्सम, सरापा सुकून का जहान ही तो है। एक नई सुबह जमीन ज़ादों पर उतर आई थी। इजमीर का मौसम आज फिर आशिकाना था। नामा ने नूह की तबीयत और गहरी नींद की वजह से इसे ना जगाया और खुद भी फजर पढ़कर उसके पास ही आकर वापस लेट गई कि नींद में नूह को सोया देखते खुद ही ख्वासों पर उतरी कि नींद नूह को सोया देखते खुद ही ख्वासों पर उतरी। मानिया की शाम 4 बजे सर्जरी थी। तब तक नूर रेस्ट करे ये नामा खुद भी चाहती थी, जबकि मानिया ने अमाइल के साथ जल्दी जाकर फजर भी पढ़नी थी, पर इसे हल्का सा बॉडी पेन और फीवर था और तो अमाइल ने इसे ना जगाया। वो खुद नमाज मस्जिद अदा करे जिम करने के बाद 8 तक वापस आया। 9 बजे तक इसे मानिया को लेकर हॉस्पिटल निकलना था, पर किचन में आया तो डैडी ने अपने और फिरोज साहब के साथ एक फ्रेश सी एनर्जी स्मूथी इसे भी बना कर दी। वो लोग मानिया की सर्जरी को ही लेकर बात कर रहे थे, जिस पर हिरत और फिरोज साहब ने अमाइल का हौसला बढ़ाया कि वो इस सफ़र में ज़रूर कामयाब होगा। 8:30 तक अमाइल इन दो मोहतरमीन से फ्री हुए रूम में आया तो मानिया को अभी तक सोया देखे उसके करीब आ रुका। पहले तो जाकर शावर लिया, चेंज करके वो वापस रूम में आया तो मैट्रेस पर सोए इस नाजुक से वजूद को अजरदा नजरों से देखे, झुककर माथा छुआ। वो इसे जाते हुए नाश्ता करवा के गया था, मेडिसिन भी दी थी। तभी फीवर का जोर टूट चुका था, फिर भी मानिया पर से ये सुस्ती भगाने के लिए चाहता था वो फ्रेश हो जाए। मानिया, कैसा फील कर रही हो? बॉडी पेन का बताओ। मानिया की गाल से हथेली जोड़े अमाइल ने इसे पुकारा तो मानिया ने उसका हाथ पकड़ते मुस्कुराकर आंखें खोली। ठीक हूँ, पर आंखें खोलने का दिल नहीं कर रहा। जी जा रहा है पड़ी रहूं, सोई रहूं, टुन रहूं। वो नींद में डूबी सी आवाज से ही मिनमिनाई तो माइल ने उसकी कमर के नीचे से हाथ ले जाते दोनों बाजुओं में बढ़ते मानिया पर से लिहाफ परे किए उठाकर बिठाया तो वो टूटी शाख सी उसके सीने से जा लगी। अमाइल मानिया के लिए नीम से गर्म पानी को बाथटब में भरे कुछ एंटी एलर्जिक बॉडी बाथ बम्स एक्टिवेट कर आया था। स्पेशल कैंडल्स भी जलाई थी। मानिया के लिए उसका बाथरोब भी हैंग किया, बाथ जबकि बाथ टब में डाले हीलिंग बाथ सॉल्ट से मानिया को इन स्मूथिंग मिनरल से बहुत अच्छा लगता, जो बॉडी को और एक्सटेंडेड करने में बहुत मदद देते हैं। ये सब वो मानिया के लिए अंदर तैयार किए बाहर आया था, जबकि सबसे खूबसूरत तो वो डिफ्यूज़र थे जो ऐसी खुशबू उगल रहे थे जिससे बाथरूम को एक महकता हुआ कॉर्नर बना दिया था। शावर लेना है? वो मानिया के बालों को सहलाए उसका सर चूमे खुद में गोटते बोला तो वो डर कर पीछे हुई। बाल टूटेंगे अमाइल। आंखों में दफतन नमी उतरी। मैं तुम्हारे बाल खुद धोता हूँ, तुम बाकी शावर खुद ले लेना, नहीं टूटने दूंगा इन्हें तुम पर।
एलोपसिया का असर दूसरे कीमो पेशेंट्स के मुकाबले में बहुत कम है, तो आई होप उनकी कुर्बानी नहीं देनी पड़ेगी तुम्हें। कुछ मेडिकल वॉच स्टेप हैं जिनसे बालों का गिरना रोका जा सकता है। तुम्हें मुझ पर यकीन है ना? वो आंखों की नमी एकदम ही उम्मीद अफजा मुस्कुराहट में बदली। खुद से ज्यादा यकीन है। उसका यकीन अमाइल को हिम्मत देता था। आ जाओ, तुम रिलैक्स होकर हॉट बाथ लो, मैं तुम्हारे बालों को देखता हूँ इनकी हिम्मत कैसे हुई टूटने की। वो अगले ही लम्हे अमाइल की बाजुओं में थी, मुस्कुराती हुई। मानिया ने दोनों बाजू उसकी गर्दन में परोए और शर्मगी सा मुस्कुराई। तुम सच में ये करोगे मेरे लिए? वो इसलिए बात थिंग एरिया की तरफ बढ़ा तो मानिया अपना ही किया सवाल अंदर की खूबसूरती देखे भुला गई। वो बात तब जाग से बढ़ चुका था। खुशबू ऐसी दिलफरेब कि कोई भी मस्त हो जाए, जबकि इस जाग में तैरती फूलों की कुछ प्रिजर्व कलियां भी बहुत ही रोमांटिक लुक दे रही थी। और फिर वो फ्लावर बनी कैंडल्स, oh माय गॉड, ये सब मेरे लिए। वो बेख्तियार जज्बाती होती है माइल की मुस्कुराती आंखों में जाकी। इस गर्ली अंदाज में नहाने से मैं तो रहा डार्लिंग, तो ये सारा माहौल तुम्हारे लिए ही सजाया। ये बात अब आज तक छुआ भी नहीं। भाई ये औरतों की चौंचले हैं कि उनको नहाना भी लेट कर है, और ना हम तो खड़े खड़े काम खत्म करेंगे, जा वो जा। वो शरारत से जवाब दिए। मानिया को सच में हंसा गया। ये माहौल मानिया को सच में बहुत रिलैक्स कर गया। दिल चाहा बस इस गरम गरम पानी में जाकर बैठे ताकि पूरा वजूद दर्द से निजात पा जाए। अमाइल ने इस फ्रेश मुस्कुराती हसीना को बात वैनिटी सिंक एरिया के पास नीचे उतारा तो दोनों की बेखुद आंखें सी मिली। हाँ माइल, मुझे शर्म आ रही है। वो घबराकर उसके सीने में मुंह छुपा गई। लेकिन क्यों? मैं किसी ऐसे वैसे मूड में नहीं कि तुम शर्मा जाओ। मेरी तो जान अटकी हुई है हल्क में। आज तो रोमांस वाला कीड़ा जबरदस्ती भी नहीं जाग सकता, इसलिए पुरसुकून हो जाओ। मैं इस तरफ देख रहा हूँ, तुम चुपके से इस बाथ टब में जाकर पुरसुकून होकर बैठ जाओ। अपने सर को इस बाथ टब पिलो से जोड़े बालों को बाहर निकालकर सुकून करो। अमाइल ने उसकी झिझक और डर को खूबसूरती से जाहिर किया, और जब वो इसे छोड़े पलटा तो मानिया को उस पर बहुत प्यार आया। तुम ना भी पलटते तो ये हक था तुम्हारा, लेकिन तुम हर गुजरते लम्हे मुझे अपने इश्क में मुब्तला करते जा रहे हो। वो उसके सामने रुकी, आंखों में बेपनाह मोहब्बत भरे। उसने अमाइल की कमर के गिर्द बाजू लपेटे, उसकी आंखों में देखा जिसने अपने जज्बात का कुल उसका बेहद मोहब्बत से माथा चूमे बताया। जब मुब्तला कर दूं बताना, थोड़ी बेशर्मी ट्राई करूंगा। मानिया ने उसकी आंख विंक करने पर बड़ी दिक्कत से अपने चेहरे के गुलाल संभाले। तुम बहुत बेशर्म हो। वो शर्माई तो माइल मुस्कुराया कि यही सुनना था उसे जरा अपने डर से निकलने को। अब जाओ, घुस जाओ इस टब में छोटे बच्चों की तरह। उसे उकसाते बोला तो मानिया ने उसका चेहरा तकते ब्लश चेहरे के संग ही सर हिलाया और वापस पलटी और अपनी शर्ट के बटन्स खोलते डर कर बार बार पीछे देख रही थी, जहां वो चेहरा घुमाए जीन्स की पॉकेट्स में हाथ लिए खड़ा था कि मुझे अपने पीछे दीवाना और पागल कर देगा जानलेवा आदमी। मानिया ने अपने कपड़े उतार कर साइड हैंग करते बाथटब में पैर तो डरते डरते रखा था, पर परफेक्ट गर्म पानी जैसे ही मानिया के जिस्म को छुआ वो मदहोश से मुस्कुराती आहिस्तगी से इसमें बैठकर आरामदा अंदाज में पिलो से टेक लगाती बैठी। पूरा जिस्म अंग अंग तक राहत पा गया। क्या तुम अपनी रानाइयां छुपा चुकी हो हसीना? मैं पलट सकता हूँ। अमाइल की पुकार पर वो जो सुकून से आंखें मूंदे थी जल्दी से आंखें खोल गई। हाँ आ जाओ, हाँ आ जाओ। वो घबराया सा बोली तो माइल ने पलटने के साथ ही बेहतर मानिया की तरफ कदम बढ़ाए, जिसके चेहरे की सुर्खियां देखता अमाइल उसके पास आकर बाथ टब के किनारे आकर बैठा। मानिया ने शर्म से पलकें से झुकाई। कैसा लग रहा है? अमाइल ने हाथ बढ़ाकर उसकी गर्दन के गिर्द लपेटे प्यार से पूछा। शर्म आ रही है? वो रोहासी हुई। आपकी इन जानलेवा शान और गर्दन के सिवा कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा हसीना, तो शर्म कैसी? वो उसके जवाब पर और कंफ्यूज हुई। दिल तेजी से निगाहों की तपिश के आगे धड़का जो अमाइल ने उसकी ब्यूटी बोन पर जमा रखी थी, जैसे झुककर वहां अपने होंठ रखने को मचल रहा हो। बस तुमसे मुझ बेशर्म लड़की को भी शर्म आती है अमाइल। तुम्हारी संगत में कोई और मानिया बन जाती हूँ। वो नजरें झुका गई, पर अमाइल ने उसकी ठोड़ी पकड़कर वो नादम सी आंखें ऊपर उठाई। मुझे नाज है इस वाली मानिया पर। ये हया जो तुम्हारे अंदर मेरे लिए बरी गई है मेरा कत्ल कर डालेगी वल्लाह। तुम इतनी प्यारी लगती हो शर्माते हुए कि जिंदगी ने मौका दिया। मैं जरूर इस शर्माने को शाहाना सराहते हुए कम करूंगा।
बस तुम एक बार माइल हिरत कुरैशी के पास वापस लौट आओ। मेरा सुकून तुम्हारे सुकून से जुड़ गया है। वो उसके शानों पर हाथ से हिलाता उसकी गर्दन जिस तरह छू रहा था, मानिया के अंदर एक निषाद की लहर उतर रही थी जो उसका इजाफी सुकून बन रही थी। ऐसे मत छूना, रो दूंगी। उसके हाथ के मजालिम से घबराने लगी कि आंखें भीगी। अमाइल ने फौरन खुद की सरजनिश की। नहीं नहीं, ये कहर मत डालना मुझ पर। नहीं छू रहा, तुम सुकून से रहो, मैं तुम्हारे बाल वॉश करता हूँ। अमाइल ने फौरन से उठकर उसके बालों की तरफ ही आकर बैठे। पहले तो बेंड शावर ओपन करे नीम गर्म से पानी को मानिया के खुले बालों में बहाया। वो भी चेंज कर चुका था, पर जैसे फुर्सत से उसके बाल वॉश करने घुटने टेक चुका था, खुद भी गीला हो जाता। पर इससे कहाँ मानिया के रूबरू अपनी परवाह थी। वो आंखें बंद किए बेहद पुरसुकून मुस्कुरा रही थी। जैसे जैसे अमाइल उसके बालों को छू रहा था। तुम्हारे बाल बहुत शाइनी और स्मूथ हैं। पानी बहाने की देर थी, सारी उलझने निकल गई। मुझे वैसे भी तुम्हें दर्द देकर दुख होता। वो उसके बालों में स्पेशल शैम्पू अप्लाई कर रहा था जो इस वक्त मानिया की कमजोर बालों और पोरों के लिए सूटेबल था। उसकी खुशबू बेहद हसीन थी। हाँ, मुझे तभी तो अपने बालों से बहुत प्यार है। वो बंद आंखों से ही मुस्कुराई। पानी उसकी गर्दन छाने भिगोता बह रहा था। वो बालों में चलते माइल के हाथों से बहुत ही रिलैक्स फील कर रही थी। मुझे भी। उसके बालों में अप्लाई किया शैम्पू हैंड मूविंग शावर से पानी बहाकर निकालने लगा। जब मुकम्मल बालों से वो निकला तो माइल ने शावर ऑफ किए। इसी शैम्पू का स्पेशल टोनिंग मॉइस्चराइजर हाथ में लेते मानिया के गीले बालों की जड़ों में लगाते हल्का हल्का उंगली से दबाव भी दिया। वो टोनिंग फैट एंड ऑयल फ्री था और मानिया के बालों की पोरों को मजबूती देने वाला था। अमाइल ने उसके बालों को ड्राई भी खुद किया और जब अमाइल की हथेली में 3-4 बालों से ज्यादा ना आए तो उसका दिल तड़प सा गया इस बात पर कि वो जो भी करता है मानिया पर असर करने लगा है। वरना वो हाथ भी लगाता तो 10-12 बाल टूटते थे, पर आज बस चंद, वो भी वही जो नहाते में अक्सर टूट जाते हैं। मेरा काम हो गया। अब तुम 10 मिनट मजीद ये हॉट बाथ लो, फिर चेंज करके आ जाओ बाहर। तुम्हारा सुकून ऐसे ही बढ़ता रहे मानिया। उसके ड्राई बालों को मैसी से बन में बांधता उसके कंधे को चूमते कान में बोला तो वो इसे पुकार कर उठने से रोक गई। फिर सर पिलो से उठाए गर्दन घुमाकर बाथ टब के साथ ही बैठे अमाइल को देखने टब की तरफ आती अपनी बाजू बाथ टब के किनारे जमाकर अमाइल की तरफ झुकाई। ये सब कहाँ से सीखा? वो मुस्कुराती मुतजस्सिस काली आंखें अमाइल पर भारी सी थी। तुम्हारे मामले में कुछ सीखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तुम्हें पता है तुम बहुत खूबसूरत हो मानिया। बस की खूबसूरती डकी छुपी देखकर ही फिदा था। और अभी तो इनमें लाख पर्दे शर्म लिहाज हायल था। अभी तो एक दूसरे का लिबास बनने की इब्तदा थी और अभी से मानिया ऐसी तारीफ सुने की कहाँ सोचा था। नहीं पता, पर तुम्हारी आंखें अगर ये कह रही हैं तो मान लेती हूँ। मुझे बहुत खुशी होती है अपना हर लम्हा तुम्हारे साथ गुजार कर अमाइल। तुम मुझसे कहीं ज़्यादा खूबसूरत हो। मैं तुम पर ताहयात के लिए रुक चुकी हूँ। जिस तरह तुम मुझे छूते हो, मेरी हील करने में मदद कर रहे हो, मैं तुम्हें बहुत टफ टाइम दूंगी ठीक होकर, रोमांटिक तरीन वाइफ बनकर। वो ये सब कहती आखिरी जुमले पर जैसे शर्माई। नाना करके भी माइल को लगा अब रहा नहीं जाएगा। उसके जज्बात में तो गयानी मचा गई थी। मुझे इस टफ टाइम का शिद्दत से इंतज़ार रहेगा। क्या मैं एक किस करूं? हैंडल हो जाएगी? अमाइल का लाड से पूछना ही मानिया की सांस से सुस्त कर गया। मना कर ना सकी और हाँ कहने में जान जाने का खतरा था। तभी अमाइल ने उसकी कमजोरी का कोई फायदा ना उठाते जरा उसकी तरफ खिसकते मानिया की नम सी गाल चूम ली जो महक रही थी। मानिया के अटकते सांस को उसके गाल पर बख्शे जाते लम्स से आराम आया। वो जब बहकी नजरें लिए दूर हुआ तो मानिया से यूं देख रही थी जैसे कह रही हूँ मुझे ना हराने का शुक्रिया। बस यही हैंडल कर सकती थी मैं इस वक्त। वो बेहद मसरूर होती। नम आंखों से मुस्कुराई कि उसके लिए माइल ने अपनी ख्वाहिश को किस खूबसूरती से कम जानलेवा किया। मुझे पता है तुम्हारी आंखें बता देती हैं कि तुम कब मेरी कौन सी पेशरफ सह सकती हो। चलो पुरसुकून हो जाओ, मेरे सारे हक तुम्हारी मर्जी पर कुर्बान। अब मैं जाऊँ ना? वो पास से उठने लगा ताकि खुद भी जाकर ये गीली पैंट और शर्ट उतारे, पर वो ऐसे देख रही थी जैसे जाने ना देना चाहती हो। मैं अभी तुम्हारे पास नहीं आ सकता मानिया, ऐसे मत देखो। मानिया ने फौरन से ऐसी मिन्नत पर नजरें हटाते अपना उसकी तरफ फेरा रूप भी वापस सीधा किया। वो कान की लो तक सुर्ख हुई। अमाइल ने उठते उसका सर चूमा और जब तक मानिया सांस लेकर कुछ देखने सुनने लायक हुई वो तब तक वहां से जा चुका था। लेकिन मानिया के लिए उसकी गैर मौजूदगी सारे पुरसुकून माहौल में एक बेसुकूनी घोल गई।
کیونکہ وہ شخص مانیہ کے آس پاس رہتا تبھی وہ سکون پاتی تھی، ورنہ بالکل پھیکی، ویران اور بے رنگ ہو جاتی۔ وہ خوبصورت سی آنکھوں والی، وہ مانیہ کے لیے سب کر گزرنے والا تھا۔ پھر بھلے اس لڑکی کو سکون دینے کی خاطر خود کے نام وہ کتنے بے سکون لمحے لگوا بیٹھتا، پرواہ ہی کس سے تھی اب۔ جی جناب، تو کیسی لگی کیوٹ ٹو سویٹ ٹو اور بہت ہی رومانٹک والی ایپیسوڈ؟ اور رومانٹک سے زیادہ یہ بہت زیادہ نا ایموشنل ٹائپ رومانس تھا، ٹھیک ہے؟ تو بہت ہی مجھے تو بہت ہی اچھا لگتا ہے یہ والا، اور آپ کو کیسا لگتا ہے ضرور بتائیں۔ اس ہفتے کی ایپیسوڈ ختم ہو چکی ہیں، اب ہم ملیں گے منڈے کو، بہت ہی پیاری، اور اگلا ہفتہ بہت زیادہ تھرلنگ اور دھماکے دار ہونے والا ہے۔ بہت کچھ ہو جائے گا، بہت کچھ ہو جائے گا اگلے ہفتے میں، تو امید ہے آپ ساتھ نبھائیں گے۔ تو اچھا سا تبصرہ ضرور دیجیے گا آج کے ایپیسوڈ کا، کافی لمبی تھی۔ تو اب ہم ملتے ہیں منڈے کو اچھی سی پیاری سی 31 ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اینڈ ہیپی ویکینڈ۔ بائے بائے، اللہ حافظ۔